Sabah, sabah, sabah.
بڑی مہربانی خان کیسر سہیل خان بلوچ صاحب مار سیف فرمان سگل صاحب اور محسن اقبال سگل اور کمپنی نصر اقبال جی اموجی خان صفدر خان مہربانی مار اکرام سگل صاحب کمر شباز خان کھرنا بلوچ ہے اے سامنے ملو مار فزیل مسنگان سامنے بالکل سامنے دی مبلغ 1000 روپے انعام ہائے پٹھان ہائے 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 Yeah.
خوشامد والی گل نہیں اگر میچ کا سواد آتا پیا تے بعد میں کوئی مہربان تھی ورشا دے نام دی پانی دے کر کے واچ لینا جی اے آئے آئے خوشامد نہیں ایک بڑی صاحب تو مہمان ہے جناب خان عمران خان اور مالک رام سکل سے بہت مہربانی حوصلہ افزائی کا شکریہ اللہ تعالیٰ جناب کی زندگی دراز فرمائے جی خان مرور خان بہت مہربانی ہر کھلاڑی قابل داد